السلام عليكم. آج ایک شاندار دلچسپ سنسنی خیز میچ کھیلا جائے گا. عوام اس وقت جو کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو ریہرسل کرنے میں مصروف ہے اور ان کا میچ ہوگا مہنگائی کے ساتھ. یہ ہے آ گیا مہنگائی. آج کا ہمارے شاندار میچ دو خطرناک ٹیمیں, ایک طرف یہ مہنگائی, دوسری طرف عوام جو اس وقت ریہرسل کرنے میں مصروف. چھن لمحوں کے بعد یہ دلچسپ سنسنی خیز میچ شروع ہوگا. جو یہ میچ شروع ہوگا تو ٹی وی کے بالکل ٹی وی کے پاس رہو, ٹی وی سے دور نہیں رہنا جب تک میچ ختم نہ ہو. اس میچ کو پورے دنیا میں ٹیلی کاسٹ کیا جا رہا ہے. چھن لمحوں کے بعد یہ میچ شروع ہو جائے گا. مہنگائی نو نہ چلی نو 2023 سے مہنگائی اما شور ختم کنگی نو شمے مشورو چون گرے مہنگائی اما شما چی طریقہ ٹکر کن اے مہنگائی ہمارا چھ تباہی کو عوام کمال ہے پروس ما سخت مقابلہ کرن انشاءاللہ مہنگائی نام نشان ختم کرن انشاءاللہ 2023 سے سال پما انشاءاللہ عوام پورا صحیح جوان بھی اب دے مار سی بوتا بوتا نون امار شمار مہنگائی جڑا ختم کرے گی. یہ 2023 انشاءاللہ امید ان کہ مہنگائی ختم بھی گرے مہنگائی اولے سے رکھے تھے یارن اول تو مانا رین نا نا تا نند نا مانا رین نا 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 گرے مہنگائی شما آرام اسرم نند گرے شی مم مقابلہ کنی ایشی باز گومن ناجائز کرتے ہیں مہنگائی نا ماد چھے کرتا کہ مشوار چھے گوشی اول سر موتی مہنگائی اس انچو گرینی کے چٹ کنٹرول اس رکھے بھائی دی مہنگائی چٹ نامنشان 2023 سے تا ختم بھی شوام نا بلیت مانا رین دیما شوما بھی شاش کے شکس بورے بیا ہوئے نا نا انشاءاللہ نا بھی چٹ جڑا مانا ہی ختم کنی شاجی بڑا امت کبا امت تک آ شاجی تا اس کو تیار میں بڑا اولین سن لوے یال کن امار جوان وشنام کن چٹ بیغم بیا ہے مانا ریپلی یمس اولی اردو تے گپ کا خیال کہ ما گھبرانا ہے او ٹھیک ٹھیک چھٹ بیگم بھائی شاجی گڑے نہیں کہ واپس آتے گئے نہ نہ انشاءاللہ من چھٹ مہنگائی اپ جڑا ختم کر لیں گڑا کا تھری ٹو ون مہنگائی عوام کا پہلا وکٹ گر گیا, پہلا راؤنڈ جیت لیا مہنگائی نے. اللہ نہ کہ مہنگائی دوبارہ روئے مہنگائی مہنگائی بس برادر تیجن برو بس بس. دوسرا راؤنڈ شروع ہونے والا ہے, ایک طرف مہنگائی دوسری طرف عوام. تھری ٹو ون عوام کا دوسرا وکٹ بھی گر گیا, یہ میچ بھی مہنگائی نے جیت لیا. قاضی یہ مہنگائی تو دیر سے آ کو بہادر رام گھر کا آئے تھا پالوں کی پوچھتا کہ اسپتال پر مہنگائی مہنگائی من نہیں لینڈ دیکھتے ہیں یہ کور شیر آ گیا عوام کی طرف سے, دیکھتے ہیں کہ دو راؤنڈ جیت لیا
مہنگائی نے تیسرا راؤنڈ کے لیے عوام کی طرف سے شیر آیا ہے اور تیسرا راؤنڈ جلدی شروع ہونے والا ہے. 3, 2, 1. عوام کا تیسرا وکٹ بھی گر گیا. اس دفعہ پھر ونر تیسرے راؤنڈ کا مہنگائی. مہنگائی عوام کی طرف سے چوتھا شیر آ گیا. پہلے 3 راؤنڈ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ مہنگائی ایک طرفہ سے جیت لیا ہے. اب چوتھا راؤنڈ شروع ہونے والا ہے. عوام کا چوتھا وکٹ بھی گر گیا. یہ چوتھا راؤنڈ بھی جیت گیا مہنگائی. چوتھے راؤنڈ کا ونر بھی مہنگائی. چین تھا رائے تھا باقو بہادر ریش اس اگر کہ شیرہ مندن دے موت ہے دیما تو ختم بیتو. یہ 2023 سے ہم مہنگائی ختم نہ بھی نی اندازہ نونی صرف دماغ ہم مشما جنن ماشین اما ملکی مج جنن ہے چھوڑے شما ٹرین تو ہے بہادر شیر اما شما ہر چار سر حملہ کرنا. تو مہنگائی نے جیت لیا. میں تو ختم ہو گیا. کہیں مجھے نہ مارے. بھاگو. یہ مہنگائی 2023 میں چلی. یہ کجائیں کزو ختم ابھی.